السلام علیکم بھائی، بس کیا حال ہے؟ سارے دوست ٹھیک ٹھاک خیریت سے؟ دوستو آج کچھ نیا مال آیا ہوا ہے اور سردی بھی بالکل برف باری ہو رہی ہے یہاں پہ کوئٹہ میں. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، تھوڑا زوم کر سکے تو، اور میں تب تک پارسل کھولوں گا. یہ کچھ سکے آئے ہوئے، یہ تین پیس آیا ہوا ہے، نیا مال ہے دوستو. سب سے پہلے تو یہ موٹرولا موٹو ایکس 30 پرو، یہ آپ کو میں دکھا دوں. یہ سٹارٹ آن، موٹو ایچ 30 الٹرا ڈبل سم میں 12 GB 256 میں یا 12512 میں ہوگا، 12256، 12 GB RAM 256 GB اسٹوریج. اور یہ کیمرہ کوالٹی چیک کرو، سولہ ایکس زوم، یہ اس کا ریزلٹ ہے. اور اس کا یہ لک، 200 میگا پکسل کیمرہ، 200 میگا پکسل کیمرہ. اس کے بعد ون پلس الیون آیا ہوا ہے بلیک کلر میں. ون پلس الیون یہ بھی بالکل صاف فکس. اس کے بعد یہ تیسرا، یہ بھی ون پلس الیون 16256، یہ سیٹیں آئے ہوئے دوستو. جس کو جو بھی سیٹ چاہیے تھا میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں اپنے کانٹیکٹ کا نمبر بتا دوں آپ لوگوں کو، میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 0312-88-48-244. جس کو جو بھی سیٹ چاہیے تھا مل جائے گا. یہ ون پلس الیون ہے، بس